بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ؟ یقیناً ٹھیک ہوں گے. تو جیسے کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں جو ابھی ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس بہت ہی پیارے، بہت ہی نفیس ڈیزائنس ہیں جو ہم آج آپ کے لیے اپنی اس ویڈیو میں لے کر آئے ہیں. تو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس. تو ویورس، اگر ابھی تک آپ لوگوں میں سے کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں، کیونکہ ہمارے چینل پہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس کی ویڈیو. ابھی تو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس، اس کے علاوہ آپ ہمارے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں مختلف ویڈیوز میں مختلف ڈیزائنس، جس میں ہم آپ کو دکھائیں گے نیکلیس کے ڈیزائنس، گولڈ نیکلیس کے ڈیزائنس، گولڈ رنگس کے ڈیزائنس، گولڈ بریسلیٹ کے ڈیزائنس. بہت سی ویڈیوز ہیں جو ہم آپ کے لیے بناتے ہیں، آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. تو ابھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس، بہت ہی خوبصورت. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں تو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا اور آپ ہماری ہر نئی ویڈیو کو بآسانی دیکھ سکیں گے. تو ابھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس. تو ویورس، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہمیں اپنے کمنٹ ضرور پاس کریں، اور ہماری یہ ویڈیوز جو ہیں دیکھ کر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں. بہت ہی خوبصورت ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. تو ابھی ہم آپ کو گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس دکھا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، بہت نفیس ڈیزائنس ہیں گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس، بہت ہی پیارے. ہمارے چینل پہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے مختلف ڈیزائنس، جس میں آپ کو ڈریسز کے ڈیزائنس میں ملیں گے، آپ کو بیڈ شیٹس کے ڈیزائنس دیکھنے کو ملتے ہیں، آپ کو شوز کے ڈیزائنس دیکھنے کو ملتے ہیں، سلیپرز کے ڈیزائنس دیکھنے کو ملتے ہیں. جی ہم آپ کے بچوں کو نہیں بھولتے، بچوں کے لیے بھی آپ کو ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے، ہر طرح کے بیبیز کی فراکس کے ڈیزائنس، باباز کے ڈیزائنس. بہت ہی خوبصورت ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں، بہت ہی پیارے ڈیزائنس ہیں جو ہم آپ کے لیے اپنی ویڈیو میں لے کر آتے ہیں. تو جی ابھی ہم آپ کے لیے دکھا رہے ہیں یہ گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس جو آپ ابھی دیکھ رہے ہیں ہماری ویڈیو میں، بہت ہی پیارے ڈیزائنس ہیں گولڈ ایئر رنگس کے جو کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں مختلف ڈیزائنس. جی ہماری ویڈیو دیکھ کے ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی. جی یہ دیکھیے کس قدر نفیس ڈیزائنس گولڈ ایئر رنگ میں، بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور آپ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس لے کر آئے ہیں. اس وقت ہم آپ کو گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس دکھا رہے ہیں. آپ ہمارے چینل پہ مختلف جو ہے ڈیزائنس کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں بآسانی، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں. ابھی ہم آپ کو گولڈ ایئر رنگس کے ڈیزائنس دکھا رہے ہیں، بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس. یہ دیکھیے بہت ہی پیارا ڈیزائن گولڈ میں، یہ ایئر رنگس تمام گولڈس کے ہیں جو ڈیزائن ابھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اپنی ویڈیو میں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں. تو ویورس، ہمارے کو اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریے گا. اللہ حافظ ویورس.